أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی اس خاص ویڈیو میں رزق میں برکت کے لیے, مال و دولت میں اضافے کے لیے, گھر سے بے برکتی کو دور کرنے کے لیے خاص وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اس خاص وظیفے کو کرنے کی برکتوں سے اللہ پاک اپنا خاص فضل و کرم فرمائیں گے. آپ کی ہر خواہش, ہر مراد پوری ہو جائے گی. یہ خاص وظیفہ کرنے کے بعد آپ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے, انشاءاللہ عزوجل اس ماہ مبارک کا صدقہ وہ سب کچھ آپ کو مل جائے گا. آپ جیسا چاہیں گے ویسا ہی ہوگا. کرنا آپ نے یہ ہے کہ اس ماہ مبارک میں کسی بھی دن اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں. اس کے بعد تین تسبیحاں آپ نے یہ کلمات ادا کرنے ہیں, سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم, سبحان اللہ و بحمدہ, سبحان اللہ العظیم. یہ کلمات تین تسبیحاں آپ نے پڑھنے ہیں, اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں. اس کے بعد اللہ عز و جل سے دعا کریں اپنے گھر میں خیر و برکت کے لیے, رزق میں اضافے کے لیے, اچھی جاب کے لیے, پسند کی شادی کے لیے, ہر وہ حاجت جو آپ چاہتے ہیں کہ بن کہے پوری ہو جائے. تو اس کے لیے آپ یہ خاص وظیفہ کریں, انشاءاللہ عز و جل اس ماہ مبارک کا صدقہ اس وظیفے کو کرنے کی برکت سے آپ کی ہر دعا قبول ہوگی. امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں, اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.